السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا. میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں، مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں، ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں. مل گئی راحتیں عظمتیں رفعتیں، مل گئی راحتیں عظمتیں رفعتیں. میں گناہ گار تھا بے عمل تھا مگر، میں گناہ گار تھا بے عمل تھا مگر، مصطفیٰ نے مجھے جنتی کر دیا. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا. جو در مصطفیٰ کے گدا ہو گئے، جو در مصطفیٰ کے گدا ہو گئے، دیکھتے دیکھتے کیا سے کیا ہو گئے، دیکھتے دیکھتے کیا سے کیا ہو گئے. ایسے چشمے کرم کی ہے سرکار نے، ایسے چشمے کرم کی ہے سرکار نے، دونوں عالم نے ان کو غنی کر دیا. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا. جو بھی آئے ہیں محفل میں سرکار کی، جو بھی آئے ہیں محفل میں سرکار کی، حاضری مل گئی ان کو دربار کی، حاضری مل گئی ان کو دربار کی. کوئی صدیق فاروق عثمان ہوا، کوئی صدیق فاروق عثمان ہوا، اور کسی کو نبی نے علی کر دیا. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا.